پورا کا قریب سراج باغ نہر میں 50 فٹ چوڑا شگاف پڑ گیا، تیز بہاؤ کی وجہ سے پانی وسیع علاقے میں پھیل گیا، درجنوں ایکڑ اراضی پر کپاس کی فصل پانی سے متاثر ہو گئی۔ محکمہ نہر کی جانب سے امدادی کاروائیوں میں تاخیر ہوئی ہے، متاثرین کا محکمہ نہر کے عملے کے خلاف روڈ بلاک کر کے شدید احتجاج، احتجاجی مظاہرین نے مین ہارون آباد روڈ ٹائر جلا کر مکمل طور پر بند کر دیا ہے، ٹائر جلا کر روڈ کو مکمل طور پر بند کر دیا ہے۔ احتجاجی مظاہرہ اس وقت جاری ہے، تیز بہاؤ کی وجہ سے پانی وسیع علاقے میں پھیل گیا، 50 فٹ چوڑا شگاف پڑا ہے کامل پورا کے قریب سراج وار نہر میں، جس کے نتیجے میں کپاس کی فصل متاثر ہوئی ہے۔ محکمہ نہر کی جانب سے امدادی کاروائیوں میں تاخیر بڑھتی جا رہی ہے، متاثرین کا محکمہ نہر کے عملے کے خلاف روڈ بلاک کر کے شدید احتجاج کیا جا رہا ہے، احتجاجی مظاہرین نے مین ہارون آباد روڈ کو ٹائر جلا کر مکمل طور پر بند کر دیا ہے۔